بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، نیشنل نیوز کے نیوز اسٹوڈیو میں خوش آمدید، میں ہوں عاطفہ بلوچ۔ ڈڈیال سے ہمارے رپورٹر مظہر حسین شاری کی رپورٹ کے مطابق، ڈڈیال سے مختلف جگہوں سے 12 ربیع الاول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بلوچ چوک میں جمع اور سیکیورٹی کے انتظامات سخت کیے گئے۔ ڈڈیال میں 12 ربیع الاول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے جلوس کے مناظر دیکھیے۔